बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्साई इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माँ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपकी खिदमत में ईद उल अजहा के दिन का एक बहुत ही खास और मुजरब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आपको बहुत ज्यादा फायदे होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज ईद उल अजहा का दिन है और ईद के दिन कुर्बानियाँ की जाती हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद को ताज़ा किया जाता है, अल्लाह की राह में कुर्बानियाँ दी जाती हैं, अल्लाह की खुशनुदी हासिल की जाती है, अल्लाह को राजी किया जाता है। अपने गुनाहों का हम कफारा अदा करते हैं, गुनाहों की मुआफी और अल्लाह से बख्शिश तलब करते हैं। इसके अलावा आज इतना मुबारक दिन है कि ये दिन भी अल्लाह को बड़ा महबूब और प्यारा दिन है। इस दिन की भी एक एक घड़ी बहुत ही कीमती है, बहुत ही मुकद्दस घड़ी है। इन घड़ियों की हमें कदर करनी चाहिए। जिंदगी में एक बार हमें इन मुकद्दस घड़ियों को मनाने का मौका मिलता है तो हमें चाहिए इन मुकद्दस घड़ियों की खुद भी कदर करें, साथ ही साथ कुरानी वज़ाइफ करके अल्लाह से अपने गुनाहों की मुआफी भी तलब करें, हाजात पूरी कराएं। यूँ तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के तमाम ही अस्मा आज़म मुबारक अपने अंदर दुनिया जहान की बरकतें और रहमतें समेटे हुए हैं और बकौल मुफस्सिरीन कराम के इन अस्माए मुबारक की तादाद 3000 के लगभग है, जिनमें से 99 अस्माए इलाही कुरान मजीद में मौजूद हैं और अल्लाह करीम का कोई भी नाम ले लें उसके बेशुमार फजाइल आपको कुतुब अहादीस में मिल जाएंगे। आज का अमल, आज का वजीफा जो मैं आपको बताऊंगी अल्लाह के नामों का वजीफा है और अल्लाह के नाम तो बहुत ही बाबरकत, मुजर्रिब, ताकतवर हैं। आप इस अमल को, इस वजीफे को आज ईद के दिन लाजम करें, इंशाअल्लाह आपको फायदा जरूर होगा। आज मैं आपको दो तरह के अमल बताऊंगी। एक अमल आपने जो करना है वो आपने अपने वालिदैन की बख्शिश के लिए करना है। जो वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं वो लोग अपने वालिदैन के लिए इस वजीफे को करके दुआएं करें। इंशाअल्लाह बफजले खुदा इसके फजाइल में आपके साथ आगे चल के शेयर करती हूँ। नंबर 2 पे जो आपने अमल करना है वो आपने आज कुर्बानी करके जो कलेजी बनानी है उस कलेजी के टुकड़े पर आपने इस अमल को, इस वजीफे को करना है जो आज मैं आपको बताऊंगी। वजीफे की तरफ जाने से पहले मैं आपको वजीफे के फजाइल और फवाइद बताती हूँ कि इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह पाक आपके वालिदैन की कब्रों को मुनव्वर कर देगा, रोशन कर देगा, वालिदैन की बख्शिश कर देगा और 1000 अनवार आपके वालिदैन की कब्र में दाखिल होंगे। इसके अलावा पढ़ने वाला यानी जिसने ये अमल किया होगा जब वो खुद मरेगा तो उसकी कब्र में भी 1000 अनवार दाखिल होंगे। इतना बड़ा इनाम, इतना अजर सवाब है ईद के दिन इन दो अल्फाज को पढ़ने का जो मैं आपको बताऊंगी। जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से आपने इस वजीफे को करना है। नंबर 2 पे जो आपने कलेजी की एक बोटी या 2 बोटियों पे जो अमल करना है, थोड़ी सी आपने कलेजी लेनी है और उस पे आपने इस अमल को करना है और इस अमल के करने से आपके रिज़्क में इजाफा होगा, कारोबार में खैर बरकत होगी, दौलत में इजाफा होगा, घर में अमन और सुकून पैदा होगा, खुशहालियाँ आएंगी, कामयाबियाँ आपका मुकद्दर बन जाएंगी। अल्लाह पाक आपको तमाम मुसीबतों, परेशानियों से महफूज रखेगा, आपको अपनी हिफाजत में रखेगा। इसके अलावा इस अमल के करने वाले कारोबार वसी और कुशादा बुलंदियों की तरफ यानी अरूज पे जाएगा और बंदा खुशहाल जिंदगी गुजार सकेगा। इस वजीफे को करने के बाद आप अल्लाह से घर मांगे, गाड़ी मांगे, दौलत मांगे, जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा, बशर्त ये कि वो जायज हो, नाजायज ना हो। आप अल्लाह से अपनी हाजात मनवाएं, अपने दिल की ख्वाहिशात का इजहार अल्लाह से करें, दुआओं को कबूल करवाएं। इंशाअल्लाह बफजले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा, कबूल करेगा, आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। याद रखें, आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी वो अल्लाह के नामों का अमल भी है, कुरानी लफ्ज का अमल भी है। अल्लाह का हर नाम एक खुशनुमा फूल है तो इसमें अल्लाह इन तमाम फूलों का एक हसीन गुलदस्ता है और बिला तशबीह यूँ समझ लीजिए कि हर सिफती इसमें एक शाख की मानिद है। तो इसमें जात वो दरख्त है जिस पर ये तमाम शाखें लगी हुई हैं। इसमें अल्लाह, इसमें जात का मुजाहिरा है और ये तब भी था जब कुछ न था, इसलिए
لیے جب سیدنا آدم صفی اللہ کے جسد اطہر میں روح پھونکی گئی تو آپ نے چشمان کرم کو کھولا تو سب سے پہلے عرش معلا پہ نگاہ گئی جہاں کلمہ طیبہ چمک رہا تھا، اور کلمہ طیبہ میں اس میں اللہ عز و جل اور اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہے تھے۔ تو آج میں آپ کو جو عمل بتاؤں گی وہ اللہ کے ناموں کا وظیفہ ہے۔ اللہ کے نام تو ہوتے ہی بہت طاقتور اور پاورفل ہیں، آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ آج کا عمل جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے جس طریقے سے بتاؤں گی اسی طریقے سے کرنا ہے، یقین، توجہ، یکسوئی، عاجزی سے کرنا ہے۔ اللہ کی رحمتیں آپ پر ضرور برسیں گی، دنیا اور آخرت کی، اور آج 10 ذی الحج کی جتنی بھی برکتیں ہوں گی آپ کی خالی جھولی میں اللہ پاک ضرور ڈال دے گا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں۔ اس چینل پہ آپ کو عید کے حوالے سے یعنی گوشت کے حوالے سے مزیدار ریسیپیز ملیں گی، آپ ضرور ٹرائی کریں اور کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ آپ ہمیں سپورٹ ضرور کریں، آپ کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتاتی ہوں کہ آپ نے اس وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے آج غسل کر کے خوشبو لگا کے عیدگاہ یا مسجدوں کی طرف روانہ ہو جانا ہے۔ جتنی جلدی ہو سکے عید کی نماز ادا کریں اور قربانیوں کی طرف اپنی توجہ، اپنا دھیان کریں۔ نماز عید ادا کرنے سے پہلے یا نماز عید ادا کرنے کے بعد، اس کے علاوہ پورا دن آپ کے پاس ہوگا، جب آپ چاہیں اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 3 تسبیح یعنی 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کا ورد کرنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ یہ 1 مرتبہ ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ اسی طریقے سے آپ نے 300 مرتبہ ان کلمات کا آپ نے ورد کرنا ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھ کے اپنے والدین کے لیے خصوصی دعا کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ پوری امت مسلمہ کے لیے اگر دعا کریں گے، اس کا اصال ثواب پوری امت مسلمہ کو اگر آپ بھیجیں گے تو سب لوگوں کی، سب مسلمانوں کی قبروں میں 1000 انوار داخل ہوگا، اور اس وظیفے کے سبب ہماری بھی یا وظیفہ پڑھنے والے کی نجات بھی ہو سکتی ہے۔ بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے، سال میں 1 ہی بار آپ نے عمل کرنا ہے، لیکن پورا سال اس کے فوائد سے ہم سب مسلمانوں نے جو زندہ ہیں وہ بھی مستفید ہوں گے، جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں وہ بھی مستفید ہوں گے۔ اس لیے آپ عید کے دن 300 مرتبہ آپ نے ان کلمات کا ورد کر کے اول آخر درود پاک پڑھ اپنے والدین کو اعلان ثواب کر دینا ہے۔ نمبر 2 پہ آپ نے جو عمل کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے قربانی کرنی ہے، جب کلیجی بنانے لگے یعنی کلیجی پکانے لگے تو آپ نے کلیجی میں سے 2 یا 3 ٹکڑے رکھ لینے ہیں، یعنی کلیجی کے 2 سے 3 لوتھڑے بوٹیاں جو ہیں وہ آپ نے ایک الگ پلیٹ میں رکھ لینی ہے، اور اس پہ آپ نے 100 مرتبہ یا واسیو یا رشیدو یا واسیو یا رشیدو کا ورد کرنا ہے۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ نے اس کلیجی کی بوٹیوں پہ پھونک مار دینی ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے کہ مولا اس عمل کو میں نے خالص تیری رضا کے لیے کیا، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، اور مولا آئندہ سال بھی ہمیں قربانی کرنے کی ہمت عطا فرما۔ اپنے لفظوں میں آپ نے دعا کرنی ہے کہ مولا ہمارے رزق، دولت، عزت، کاروبار میں اضافہ و ترقیاں عطا فرما، برکتیں اور رحمتیں ہمیں عطا فرما، اور 10 ذی الحج کی تمام رحمتیں ہماری خالی جھولیوں میں ڈال دے، دلی مرادوں کو پورا کر دے۔ اور جب آپ نے کلیجی کی ان بوٹیوں پہ پھونک مار دینی ہے تو پھر آپ نے کلیجی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لینے ہیں، یعنی چھوٹے چھوٹے پیسز میں آپ نے کلیجی کو کر لینا ہے، چھوٹے چھوٹے پیس آپ نے بنا لینے ہیں۔ اپنے چھت پہ کسی صاف جگہ پہ آپ نے ان بوٹیوں کو رکھ دینا ہے، کلیجی کی جو بوٹیاں ہیں جن پہ آپ نے دم کیا ہے ان بوٹیوں کے چھوٹے چھوٹے آپ نے ٹکڑے کرنے ہیں، اپنے چھت کی کسی صاف جگہ پہ آپ نے رکھ دینے ہیں تاکہ چرند پرند کھائیں، آپ کے گھر کے لیے، آپ کے رزق اور دولت کے لیے اللہ سے خوب دعائیں مانگے۔ یاد رکھیں جب آپ اس عمل کو کریں گے تو اس پر اللہ کے نام پڑے ہوں گے۔ بد مذہب جنات وہ یہ چیز نہیں کھائیں گے، مسلمان جنات بھی جب یہ رزق کھائیں گے تو آپ کے لیے دعائیں کریں گے۔ بزرگان دین علماء کرام کے بھی یہی مقدس کام تھے جن کا
کاموں کی وجہ سے وہ اللہ کو بہت زیادہ محبوب تھے۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ عید کے دن اس چھوٹے سے عمل کو کریں۔ آپ عید کے دن اگر پہلے دن قربانی کرتے ہیں تو پہلے دن عمل کریں، دوسرے دن قربانی کرتے ہیں دوسرے دن یہ عمل کریں، اگر تیسرے دن آپ قربانی کرتے ہیں تو تیسرے دن آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جو لوگ قربانی نہیں دیتے وہ اپنے ہمسائے کے گھر سے 1 یا 2 پیس کلیجی کا لا کر اس عمل کو کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ آج کے دن لازم کریں، یعنی عید کے 3 دن ہیں، تینوں دنوں میں سے آپ کسی بھی دن اس وظیفے کو کر کے ان تمام فوائد سے مستفید ہو سکتے ہیں جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔